क्या उसके साथ जाओ जाओ कुछ लिया लिया। अस्सलाम क्या कह रहे वालेकुम, हैं वो वेलकम नहीं बैक कैसे टू भाग माय जा न्यू रहा है। वीडियो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप? होपफुली ठीक होंगे। तो ये तकरीबन सुबह के ना 9:30 का टाइम था। बच्चों ने क्लास लेनी थी, ऑनलाइन क्लासेस लेनी थी। और नाश्ते में अभी ना वो आटा जो था ना वो रात बाहर निकालने का याद नहीं रहा, तो काफ़ी ज़्यादा हार्ड हुआ पड़ा था और गैस भी जाने वाली थी। तो मैंने बच्चों को कहा कि चले ना नान और ये हलीम ले आई। हमारे इधर पास से ना न्यू शॉप बनी है, आज फर्स्ट टाइम मैंने मंगवाया है। अदरवाइज जब से हस्बैंड की डेथ हुई है ना, मुझे लगता है ये सेकंड या थर्ड टाइम ऐसा हुआ है कि मैंने बाहर से नाश्ता मंगवाया है। तो वरना मैं कभी भी बच्चों को जो है ना मुबीन को नहीं भेजती बाहर। तो आज ना बस मजबूरी थी, बच्चों ने भी वैसे नहीं पढ़ना था। जाहिर सी बात है, बगैर खाए मुबीन तो बिल्कुल ही नहीं पढ़ सकता था। तो मैंने कहा चलें जाके ना जल्दी से नान हलीम ले आओ। चने भी थे लेकिन ईमान कहती मम्मा मैंने चने नहीं खाने, मैंने हलीम ही खाना है। तो मुबीन कह रहा था चले मम्मा मैं ना हलीम ले आता हूँ। ये देखे ये 100 का इतना सा हलीम मिला है और साथ में नान पता नहीं कितने के लेके आया है। ये मुबीन और ईमान ने खमीरी रोटियां मंगवाई थी और मैंने कहा था चलो मेरे लिए एक नान ले आना। क्योंकि हम जब हस्बैंड थे ना तब तो वीक में 1 डे ऐसा होता था कि बाहर से नाश्ता जो है ना वो हम मंगवा लेते थे, बल्कि वो ले आते थे खुद ही जाके। तो उनके जाने के बाद ये है कि फिर मैं ना बच्चे इतने यूज टू हैं और ना ही मैं। बच्चे तो फिर भी खा लेते हैं, मुझे होता है कि आधा घंटे में बच्चे ने जाके लेके आना है तो इतने में 2 रोटियां बनाओ। लेकिन जब ऐसे मजबूरी हो जाए ना, सम टाइम सालन ना हो और या फिर आटा जो है वो मैं निकालना भूल जाऊं, जैसे अब सर्दी है ना तो थोड़ी देर ही आटा पड़ा रहे ना फ्रिज में तो काफी ज्यादा हार्ड हो जाता है। ऐसे ही जैसे ही बच्चों को मैंने उठाया ना, मुझे पता ही नहीं कि आटा आज मैंने नहीं बाहर निकाल के रखा, वरना जैसे ही मैं नमाज पढ़ने के लिए उठती हूँ ना तो सबसे पहले मैं आटा सालन वगैरह जो है ना वो निकाल लेती हूँ ताकि आटा सॉफ्ट हो और जल्दी से रोटी बन जाए। आज बस दूसरे कामों में लग गई, बिल्कुल भी याद नहीं रहा। तो बच्चों को भी मौका मिल गया नान और ये हलीम खाने का, उनकी भी मौजें लगी। वो तो बल्कि खुश थे कि मम्मा भूल गई है और हमें तो नान हलीम जो है ना वो मिल गया। खाने के बाद बच्चों को मैंने बैठा दिया ऑनलाइन क्लासेस लेने और खुद फिर मैंने पहले आधा पौना घंटा बैठी इनके साथ। फिर जब मुझे हुआ ना कि अटेंडेंस लग चुकी है इनकी और टीचर को भी मेरी प्रेजेंस का पता चल गया है कि माँ बैठी हुई है पास, तो फिर मैं अपने कामों में लग गई। ज़ाहिर सी बात है क्लास ऑनलाइन तो पौने 1 बजे तक रहती है, तो फिर हम माओ ने भी तो अपने काम करने ही होते हैं ना। तो चले बच्चे अपना काम कर रहे थे, ईमान को कहा था कि मुबीन को गाइड करते ही जाना। तो ईमान ये है कि माशाल्लाह कर लेती है और उसको भी करवा देती है। तो मैं अपने कामों में लगी। सबसे पहले मैंने सफाई की। और ईमान का कजन है, ये भी ऊपर आ गया था जब इसको पता चला ना कि मुबीन कोई चीज लेके आया है। हालांकि बच्चे खाते काम में तंग ज्यादा कर रहा था, लेकिन ईमान इसका ना बहुत ज्यादा इससे प्यार करती है, वो नहीं तंग आती इससे। तो उसके बाद ईमान ने क्लासेस ले ली थी। तो मैंने कहा चलें ये अब आलू मटर मूंगरे ये सारी सब्जियां भी साथ मंगवाई थी ना, इतने में ना तकरीबन 1:15 हो गया था जब हम माँ बेटी सब्जी बनाने बैठी। तो 2 बजे गैस भी चली जानी थी, पता तो था। मैंने कहा चलिए अब ये है कि कम से कम रेडी होगी ना तो शाम को 6 बजे जब मगरिब के बाद गैस आएगी ना, तो जब सब्जी बनी होगी ना तो फिर पक भी जल्दी जाएगी। 2 घंटे गैस आती है, इतने में ऐसी कोई सब्जी बनानी हो ना जिसको ज्यादा टाइम लगे बनाने में ही कटिंग करने में, तो वो तो फिर एक टाइम कटिंग करो फिर दूसरे टाइम में ही बनती है। अगर कहीं ना कि गैस आएगी फिर ही कटिंग करूंगी तो फिर तो नहीं पॉसिबल होता। जैसे गैस जो है वो इतना थोड़ी टाइम के लिए आती है। मैंने ईमान को कहा कि चलो बेटा जोर की नमाज का भी टाइम हो रहा है, मैं भी थक गई हूँ, तो आओ मेरे साथ मिलके ना हम माँ बेटी सब्जी बना लेते हैं। तो उसको वैसे भी बड़ा शौक होता है सब्जी बनाने का। तो मूंगरे साफ कर रही थी। मैं उसको कह रही थी मूंगरेओं का नहीं तुम्हें पता चल रहा, तुम जो जरा हार्ड है ना वो भी कटिंग करी जा रही हो, तो ये ना मटर निकाल दो। कहती नहीं मम्मा मैंने कटिंग वाला काम करना है। तो यहाँ पे मुबीन पूछ रहा था कि मम्मा मैंने नहा लिया, मैं बाहर खेलने चला जाऊं। तो मैं उसको बता रही हूँ कि बस आधे पौने घंटे के लिए जाना है, 2:30 बजे आ जाना, ताकि आके मुंह हाथ धो के कपड़े पहन के ना 3 बजे फिर जाहिर सी बात है जो काम मिला था वो भी करना था इन्होंने। ऑनलाइन क्लासेस में सुबह तो सिर्फ टीचर्स काम देती हैं ना, फिर शाम को वो बच्चों को लर्न भी करवाना होता है। टीचर्स बस दे ही जा रही हैं काम, तो ज़ाहिर सी बात है जब बच्चे गए तो उन्होंने तो जाते टेस्ट वगैरह लेने हैं। तो फिर मैं सब्जी वगैरह वॉश करने लग गई। मैंने कहा वॉश करके इसको फ्रिज में रख देती हूँ ताकि शाम को जैसे गैस आई ना सब्जी बनी हो। फिर ये है ना शाम को भी टाइम कम होता है, 2 घंटे के लिए गैस आनी थी, उसमें फिर सब्जी बनानी थी, रोटियां भी बनानी थी, दूध बॉयल करना था।
وہ پھر دین چھپانے کے لیے لہدا ایسے بھی 100 کام نکل آتے ہیں، تو 2 گھنٹے میں نے کہا اگر میں ان کاموں پہ لگ گئی نا، یہ نہ ہو کہ پھر بیچ میں میرا سالن رہ جائے۔ تو شام کو تو یہ ہے کہ اسی سالن کے ساتھ روٹی بھی کھانی تھی، مجھے تھا کہ فوراً 6 بجے سے لے کے چلے 7:30 تک پک جائے گا، پھر روٹی بنا کے بچوں کو کھلا کے، تو پھر بھی 100 کام بچوں کے نکل آتے ہیں۔ ایمان کا تو 3 سے 5 کام ہی نہیں ہوتا، 5 بجے پھر انہوں نے ٹیوشن چلے جانا ہوتا ہے۔ مبین کا پھر بھی کمپلیٹ ہو جاتا ہے، وہ چھوٹی کلاس میں ہے نا، تو بچے جو ہے نا وہ اس پاری پہ چلے جاتے ہیں۔ ایمان کا جو رہ جاتا ہے پھر رات کو اس کو پاس بٹھا کے اسپیشل میتھ اور سائنس جو ہے وہ پاس بیٹھا کے مجھے کروانا پڑتا ہے۔ تو میں اب تو سم ٹائم اس کو کہتی ہوں ایمان اتنا تو میں جب خود پڑھتی تھی نا، میں نہیں دماغ کھپاتی تھی جتنا اب میں نا ٹائم لگاتی ہوں۔ تقریباً 12 بجے کے بعد 1 بجے سے پہلے میں نے یہ کپڑے جو ہے نا یہ دھوئے تھے اور باہر ڈال کے رکھ دیے تھے، لیکن مغرب کا ٹائم ہو گیا، یہ کپڑے جو ہے نا پھر بھی 100% نہیں سوکھے تھے۔ تو پھر میں نے لا کے نا ادھر ڈال دیے، اور ساتھ میں 1 گھنٹہ میں نے نا فین بھی چلا دیا تھا۔ تو یہ میں نے کہا چلیں اب نا رات پڑے رہیں گے نا تو سوکھ جائیں گے، تو اب جا کے یہ سوکھ گئے ہیں، بلکہ صبح ہی سوکھ گئے تھے، لیکن صبح بچوں کو بریک فاسٹ کروانا تھا کیونکہ پھر 10 بجے ان کی آن لائن کلاسز سٹارٹ ہو جانی تھی۔ بچے لے رہے ہیں یہاں پہ آن لائن کلاسز، میں بھی ان کے ساتھ بیٹھی تھی۔ تقریباً 11:15 کا ٹائم ہے تو میں اٹھ گئی تھی، مجھے کرنے تھے اپنے گھر کے کام، اور میں نے کہا چلے میں نا یہ نا لون کے کپڑے ہیں، اب یہ نہیں پہنیں گے بچے، یہ دھو کے نا تو ان کو فولڈ کر کے رکھ دیتی ہوں، اور جس جگہ پہ ان کے بچوں کے سردیوں کے کپڑے پڑے ہیں نا ادھر یہ رکھ دوں گی، اور پھر ادھر سے وہ جو کپڑے ہیں وہ نکالوں۔ میری وارڈروب ہے ادھر، میرے کپڑے پڑے ہوتے ہیں، یہ سارے لون کے ہی ہیں، ادھر سے میں نکال کے نا تو ان کو رکھ دوں گی ڈرو میں، اس نا کیبن میں۔ یہ دیکھیں ادھر میرے سردیوں کے کپڑے ہیں، اوپر جو ہے نا وہ بچوں کی یونیفارم اب رکھ دیے تھے کیونکہ انہوں نے نہیں پہننے، یہ دونوں جو ہے نا باکس کہہ لیں، اس کے اندر میرے ہی کپڑے ہیں۔ اب میں ان کو نکال کے تو ادھر رکھ دوں گی، یہ جو فرسٹ پہ ہے باکس کہہ لیں اس کو، تو ادھر میرے سردیوں کے کپڑے پڑے ہوئے ہیں۔ سب سے پہلے ان کو سب کو میں نکالوں گی، اور نکالنے کے بعد جو نارمل موسم میں پہننے والے ہوں گے نا نومبر اور دسمبر کے مڈل تک، وہ نکال کے ادھر رکھ لوں گی، اور جو زیادہ گرم کپڑے ہوں گے وہ ادھر رکھ لوں گی، اور ان دونوں باکسز میں سے اپنے لون کے کپڑے نکال کے نا وہ میں ادھر رکھ لیتی ہوں۔ تو جہاں پہ یہ جو پہلے کے گرمیوں کے کپڑے تھے نا یہ سارے فولڈ ہی کیے ہوئے ہوتے ہیں، میں ویسے کپڑا رکھتی نہیں ہوں، مجھے بڑی الجھن سی ہوتی ہے، لیکن سم ٹائم ایمان کو شوق ہوتا ہے نا کہ مما کا کوئی دوپٹہ پہن کے ٹیچر بن جوں، جب مما کا کوئی سوٹ پہن کے ہیل والا جوتا میرا پہن کے میرا ہینڈ کیری لے کے تو وہ بس ٹیچر بنی ہوتی ہے، تو وہ تھوڑا سا میس کر دیتی ہے، ادروائز میں نہیں ایسی کرتی۔ تو نیچے والے کیبن سے کپڑے جو ہے نا وہ میں نے کہا کہ اوپر والا خالی ہوگا تو پھر ہی نیچے والے رکھوں گی، نیچے والے بھی فولڈ کیے ہوئے تھے، لیکن انہیں اس طرح اس لیے رکھ رہی ہوں کیونکہ ان کو واش کر کے میں نے پہننے تھے نا، ایسے تو نہیں نا پہننے تھے کہ 6 ماہ پہلے رکھے ہوئی ہوں، حالانکہ دھو کے ہی رکھے ہیں، فولڈ کر کے ہی رکھے تھے، لیکن پھر بھی ان کو ہلکا سا سرف میں مشین میں نہیں دھوؤں گی، ہلکا سا ٹب لے کے اس میں زیادہ سارا سرف ڈال کے تو تھوڑا تھوڑا کھنگالتی جاؤں گی ان کو، تاکہ یہ جو بھی جراثیم ہے 6 ماہ کے، ویسے بھی دل نہیں کرتا پہننے کو ایسے کے اندر۔ یہ جو اتنے سے کپڑے ہیں نا یہ ادھر ہی پڑے رہتے ہیں، یہ میرے ہسبینڈ کے کپڑے تھے، وہ کپڑے تو جو انہوں نے بہت زیادہ نا پہنے تھے، یہ گرم چادر وغیرہ، یہ ان کی جیکٹ وغیرہ، یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ میں ہسبینڈ کی جتنی بھی چیزیں تھی نا جو انہوں نے زیادہ یوز کی تھی، شوز تھے، کپڑے تھے ان کے، اور کوئی بھی چیز جو انہوں نے زیادہ یوز کی تھی نا وہ میں نے ان کی نشانی کے طور پہ رکھی ہوئی تھی، جیسے کہ اسے 2-3 دن پہلے نہیں 5 دن پہلے ٹیلر سے ان کے نا 3 سوٹ میں نے دیے ہوئے تھے سٹیچ ہونے کے لیے، تو وہ دے کے گیا تھا ٹیلر، چاند رات کو ان کی زیادہ طبیعت خراب ہو گئی اور پھر انہیں ہاسپٹلائز کروایا گیا، اور عید کے تیسرے دن ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ تو وہ کپڑے جو تھے نیو 3 ڈریس وہ ان کو پہننا نصیب ہی نہیں ہوئی ہے، وہ پھر میں نے کسی کو دے دیے تھے کیونکہ سب نے کہا تھا کہ وہ جو نیو کپڑے ہیں نا وہ پھر نہ کسی کو دے دو، تو وہ میں نے کسی کو دے دیے تھے۔ لیکن جو وہ چیزیں جو انہوں نے بہت زیادہ پہنی ہوئی تھی سردیوں کی، ان کی چادر وغیرہ اور کوٹ، ان کے شوز، ان کے کپڑے، وہ میں نے ابھی بھی رکھے ہوئے ہیں، کچھ وہ اوپر کیبنوں میں رکھے ہوئے ہیں، تو انشاءاللہ کسی دن ان پہ ایک ویڈیو بناؤں گی اور وہ ساری چیزیں اپنے ہسبینڈ کی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی جو ان کی نشانی کے طور پہ میں نے سنبھال کے رکھی ہوئی ہیں۔
زیادہ جو ہے نا کپڑے گرمیوں والے یہ سارے میرے ہی ہیں اور یہ میں نے دھو لیے ہیں. اب میں ان کو اتنی نا جدھر میرے ہسبینڈ کی کپڑے پڑے ہوئے ہیں نا ادھر ہی رکھوں گی. لیکن اس سے پہلے جو ہے نا تو یہ دیکھیں یہ ہسبینڈ کی چادر ہے. یہ نا کافی زیادہ وہ یوز کرتے تھے, کافی کی ہوئی ہے انہوں نے یوز. یہ میں ہی لے کے آئی تھی, امی کے گھر گئی تھی تو میں نے انہیں کہا تھا کہ نا خالد کی چادر جو ہے نا پہلی وہ ایک ہی ہے, تو جب میں دھوتی ہوں نا امی تو مجھے مشکل ہوتی ہے کہ پھر انہوں نے لینی بھی ہوتی ہے. تو پھر نا یہ میں لے کے آئی تھی. لیکن یہ نا انہوں نے ایک یا دو سیزن ہی پہنی تھی, اور باقی کی جو گرے کلر کی چادر تھی نا اس سے پہلے والی وہ پھر میں نے کسی کو دے دی تھی, کیونکہ یہ ہے کہ وہ کافی زیادہ انہوں نے یوز کر لی تھی تو اس وجہ سے وہ میں نے ان کو دے دی تھی. سوری وہ پھر میں نے کسی کو دے دی تھی. لیکن یہ جو ہے نا وہ پھر میں نے ابھی انہوں نے 2 سیزن ہی پہنی تھی, یہ پھر میں نے ایسے ہی رکھ لیا ان کی. یہ ان کے کوٹ ہیں, جو یہ جیکٹ ہے نا یہ بھی انہوں نے بہت زیادہ یوز کی ہوئی ہے. یہ والی جیکٹ یہ ان کی فیورٹ جیکٹ تھی اور ان کو نا سوٹ بھی بہت زیادہ ان پہ جچتی تھی. یہ والی جیکٹ ہے. اور یہ جو ہے نا ان کا 3 پیس کو یہ ان کے نا انہوں نے شادی کے فرسٹ ڈے پہنا تھا. اور یہ والا یہ بھی وہ آفس پہن کے جاتے تھے ریگولر, اور یہ کوٹ جو ہے نا یہ بھی وہ ریگولر پہن کے جاتے تھے. یہ دیکھیں یہ کوٹ ہے جو انہوں نے, تو یہ دیکھیں یہ کوٹ ہے جو انہوں نے نا شادی کے فرسٹ ڈے پہنا تھا. یہ میں نا انشاءاللہ کسی دن ان کی ساری چیزیں جب آپ کے ساتھ شیئر کروں گی نا تو یہ سارا ڈیٹیل کے ساتھ نا شیئر کروں گی.